नबी की 4 बेटियां थी, सर पे कुरान रखे, सहने बैतुल्लाह में आए। मुझे बताओ, नबी की 4 बेटियां, हम मानने के लिए तैयार, हम बड़े आला ज़र्फ लोग हैं, हम लड़ाई झगड़े के लिए तैयार नहीं। चलो मेरे साथ इल्मी बहस करो, बताओ अगर नबी की 4 बेटियां हैं, जब नबी की शादी हुई उस वक्त नबी की उम्र मुबारक कितनी थी? बेशक आप दाद ना दीजिएगा, आप मेरा पहला चांस था, आपने मेरी सोच से बढ़ के सुना। अब बेशक चुप रहिएगा, लेकिन गुफ्तगू समझिएगा जरूर। जब नबी की शादी हुई उस वक्त मौलवी से पूछो उम्र मुबारक कितनी थी? शिया सुन्नी तमाम ने लिखा 25 साल की उम्र में नबी की शादी। उस वक्त सने मुबारक, उम्र मुबारक हमारे और आपके रसूल की 25 साल थी। अब जिन्होंने 4 बेटियां लिखी, उन्होंने कहा कि नबी बने थे 40 साल के बाद। फंस गया मौलवी, फंस गया मौलवी, बड़ा बुरा फंस गया। लिखा भी खुद, मर भी तो खुद गया। 25 साल की उम्र में शादी, 29 साल की उम्र तक नबी के यहां कोई औलाद नहीं हुई। ये शियों ने भी लिखा, सुन्नी सीरत नगारों ने भी लिखा। पहला बेटा हुआ शादी के 4 साल बाद, उम्र मुबारक थी 29 साल। बेटे का नाम था कासिम, जिसकी वजह से मशहूर हुए अबुल कासिम। एक एक लफ्ज जहां पे आपको समझना है मुझे रोक लीजिएगा, मैं फिर वापस आऊंगा, समझिएगा जरूर। 25 साल की उम्र में शादी, हम भी कायल। 29 साल की उम्र में बेटा, हम भी कायल। अब जिसने लिखी 4 बेटियां, अब उसने लिखा कि ऐलाने नबुव्वत से इब्ने खल्दून से शिबली नुमानी से लेकर डॉक्टर तारुल कादरी तक सबने लिखा, ऐलाने नबुव्वत से 5 साल पहले माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला, नकल कुफर न बशक, नबी ने अपनी 3 बेटियों का अक्द 3 मुशरिकों से किया था। ये अब सुन्नी तारीख है। उतबा, उतैबा और अम्र आस मखजूमी, जिसके साथ निकाह किया। जब बच्चे पूछ लेंगे मौलवी साहब नबी की बेटी और मुशरिक के घर, वो कहते बेटा क्योंकि उस वक्त वो नबी नहीं थे, नबी बने 40 साल के बाद, इसलिए 40 साल से पहले शादियां कर दी थी। बड़ा बुरा फंस गया मौलवी। 25 साल की उम्र में शादी, मेरा मजमा मेरा साथ दे, 40 साल की उम्र में नबी। इन्होंने कहा ऐलान नबुव्वत से 5 साल पहले शादियां कर दी थी। 25 और 40 के दरमियान कितने साल बचते हैं? बोलिएगा मेरे साथ, अगर मेहनत हो तो फिर बोलना चाहिए। 15 साल। 4 साल तक औलाद कोई नहीं हुई, 15 में से 4 निकाल दो, 11 साल। 5 साल इन्होंने खुद लिखा, 5 साल पहले शादियां कर दी थी, 11 में से 5 निकालो, 6। किस बेगैरत मजहब है कि 6 साल में 3 बेटियां पैदा भी हो गई, जवान भी हो गई, शादियां भी हो गई? किस मजहब में है? उम्रें पूरी करो, हम मानने के लिए तैयार है, उम्रें पूरी करो। बस खत्म हो गई गुफ्तगू। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियों के हवाले से अहले सुन्नत और अहले तशय्युअ की मोतबर और मुस्तनद किताबों में बिल्कुल सराहत और वजाहत के साथ मौजूद है कि सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बतन से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटी हैं। लेकिन शिया ज़ाकिरीन ने इस मौजू को इस तरह अपना मौजू ख़ास सुखन का मौजू बनाया हुआ है कि उन्होंने हर तकरीर में, हर ज़ाकिर अपनी मजलिस में तकरीबन इस मसले को बयान करके अपनी पूरी ताकत और अपनी कुव्वत पूरी सर्व करता है कि नहीं, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिर्फ एक ही बेटी है, 3 बेटियों का वो इनकार करते हैं। हालांकि वो अपनी किताबों से भी जाहिर हैं और अपनी किताबों को शायद उन्होंने कभी उठाकर नहीं देखा कि अहले तशय्युअ की जो मुस्तनद और मोतबर तरीन किताबें हैं, कुरान मजीद के बाद जो उनकी मोतबर तरीन किताबें हैं, उनमें भी यही बात लिखी है कि सैयदा खदीजा से नबी करीम अलैहि सल्लम की 4 बेटी हैं। अहले सुन्नत का मौक़िफ़ भी बिल्कुल इस मसले पर वाज़ेह है। कुरान मजीद की आयत पढ़ के इंशाअल्लाह मैं अहले तशय्युअ की मोतबर किताबों से इस पर रेफरेंसेस हवालेजात पेश करूँगा और फिर चंद शुबहात के इजाले भी इंशाअल्लाह करूँगा। सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 59 में अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म इरशाद फरमाया, या अय्युहन नबिय्यु कुल अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन। ए नबी, फरमा दीजिए अपनी बीवियों से, व बनातिका और अपनी बेटियों से और मोमिनों की औरतों से कि वो अपनी चादरों का एक पल्ला, एक हिस्सा अपने चेहरों पर डाले रखें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम की इस आयत में
لفظ کلمہ بنتن کا استعمال نہیں فرمایا بلکہ بناتے کا فرمایا. بنتن واحد کو کہتے ہیں، ایک بیٹی ہو تو اس کو بنتن کہتے ہیں، اور 3 یا 3 سے زیادہ ہوں تو ان کو بنات کہتے ہیں. عربی میں جمع کا اطلاق کم از کم 3 پر ہوتا ہے. تو اللہ رب العزت نے اس آیت میں بنات کا کلمہ استعمال فرمایا جو کہ جمع ہے، اور اس کا کم از کم کا جمع کا اطلاق 3 پر ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف ایک بیٹی نہیں بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی 4 بیٹیاں تھیں. تو قرآن مجید کے اس کلمے سے بھی بالکل واضح ہوا. باقی اہل تشیع کی موت پر کتابوں میں اس مسئلے کو بالکل پوری شرح و بس کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. یہ میرے پاس کتاب موجود ہے، الاصول من الکافی. ابو جعفر محمد بن یعقوب الکلینی شیعہ کے معتبر ترین محدث ہیں. قرآن مجید کے بعد شیعہ کی سب سے معتبر ترین کتاب اہل تشیع کی یہ اصول کافی ہے. اس کا ابواب التاریخ جلد 1 صفحہ نمبر 227 پر علامہ کلینی صاحب لکھتے ہیں فَوَلِدَ مِنْهَا قَبْلَ مَبْعَثِهِ کہ نبی کریم علیہ السلام کی بعثت سے پہلے حضور کی جو اولاد ہوئی القاسم و رقیۃ و زینب و ام کلثوم کہ حضرت قاسم ہے، رقیہ ہے، زینب ہے، ام کلثوم ہے. وَوُلِدَ لَهُ بَعْدَ الْمَبْعَثِ الطَّيِّبُ وَالطَّاهِرُ وَفَاطِمَةُ اور بعثت کے بعد حضرت طیب و طاہر اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہم یہ نبی کریم علیہ السلام کے بیٹے اور حضور کی بیٹی پیدا ہوئی. تو شیعہ کی موت پر کتابوں میں یہ بات موجود ہے. اور نبی کریم علیہ السلام کی 4 بیٹیوں کا ذکر مختلف طریقوں سے اہل تشیع کی موت پر کتابوں میں موجود ہے. الفروع من الکافی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 721 پر یہ کلمات موجود ہے. لما ماتت رقیۃ ابنۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب حضور علیہ السلام کی بیٹی ابنۃ رسول اللہ حضور کی بیٹی سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال ہوا. تو یہاں بھی ابنۃ رسول اللہ لکھا ہے. تہذیب الاحکام جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 380 پر شیعہ کی موت پر ترین کتاب ہے. درود پاک کے کلمات یہ لکھے کہ رمضان میں اکثر جو درود اور اکثر دعائیں جو پڑھی جاتی ہیں وہ دعائیں کون سی؟ اللہم صلی علی القاسم والطاہر ابن نبیک، اللہم صلی علی رقیۃ بنت نبیک ولعن من آذى نبیک فیہا، اللہم صلی علی ام کلثوم بنت نبیک ولعن من آذى نبیک فیہا، اللہم صلی علی ذریۃ نبیک. تو یہاں بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹیوں کا ذکر موجود ہے کہ حضور کے بیٹیوں پر بھی یا اللہ درود و سلام بھیج. الاستبصار یہ شیعہ کی کتب اربع میں سے کتاب ہے. جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 200 پر یہ بات موجود ہے. انا زینبہ بنت نبی توفیت جب نبی کریم علیہ السلام کی بیٹی سیدہ زینب کا انتقال ہوا. وَأَنَّ فَاطِمَةَ خَرَجَتْ فِي نِسَائِهَا تو سیدہ فاطمہ عورتوں کے ساتھ باہر نکلی. فَصَلَّتْ عَلَىٰ أُخْتِهَا تو حضرت فاطمہ نے اپنی بہن کا جنازہ پڑھا. صلت علی اختہا اپنی بہن سیدہ زینب کا حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنازہ پڑھا. الخصال شیخ صدوق کی صفحہ نمبر 468 پر بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی 4 بیٹیوں کا ذکر موجود ہے جو کہ سیدہ خدیجہ سے ہیں. حیات القلوب کی جلد 2 صفحہ 870 پر ملا باقر مجلسی نے بھی اس بات کو تسلیم کیا کہ سیدہ خدیجہ سے نبی کریم علیہ السلام کی 4 بیٹیاں ہیں. شیخ صدوق نے اپنی کتاب الامالی صفحہ نمبر 336 پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی 4 بیٹیوں کو تسلیم کیا. شیخ مفید نے اپنی کتاب الارشاد صفحہ نمبر 45 اور 46 پر لکھا کہ حضرت علی نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹیوں کو حضور کی ازواج حضور کی گھر کی عورتوں کو ہجرت کے موقع پر جمع کیا. وَجَمَعَ بَنَاتِهِ وَنِسَاءَ أَهْلِهِ حضور کی بیٹیوں اور حضور کے اہل خانہ عورتوں کو جمع کر کے حضرت علی نے ان کو ہجرت مدینے تک کروائی. یہاں بھی حضور کی بیٹیوں کا ذکر موجود ہے. فروع کافی جلد 5 صفحہ نمبر 1353 پر یہ کلمات موجود ہیں. ما زوج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سائرہ بناتہ ولا تزوج شیئا من نسائہ الا اکثر من 12 اوقیہ نبی کریم علیہ السلام نے جب شادیاں فرمائیں نکاح فرمائیں اپنی بیویوں کا اور سائرہ بناتے ہی اور اپنی تمام بیٹیوں کا 12 اوقیہ سے زیادہ حق مہر مقرر نہیں کیا. تو یہاں بھی سائرہ
बनाते ही हुजूर की बेटियों का जिक्र है, सारा बिनते ही का लफ्ज नहीं है बल्कि हुजूर की बेटियों का जिक्र है, और बिनात का लफ्ज कम अज कम 3 पर उसका इतलाक होता है, जमा का लफ्ज सीगा है। कुर्बुल इसरात के सफा 9 पर अल्लामा हिमयरी ने भी हुजूर की 4 बेटियों को तस्लीम किया, शिया के मोतबर आलिम है। मनाकिब आले अबी तालिब इब्ने शहर अशोक सफा 130 पर नबी करीम अलैहिस्सलाम की 4 बेटियों का जिक्र मौजूद है कि हुजूर की 4 बेटियां हैं। मुंतहल अमाल शेख अब्बास कुम्मी शिया के मोतबर आलिम है, जिल्द 1 सफा नंबर 151 पर हुजूर अलैहिस्सलाम की 4 बेटियों को तस्लीम किया है। अनवारे नुमानिया नेमतुल्लाह जजायरी जिल्द 1 सफा नंबर 340 पर हुजूर की 4 बेटियों को तस्लीम करते हैं। मुंतखब तवारीख में अल्लामा हाशिम खुरासानी शिया आलिम सफा 23 पर नबी करीम अलैहिस्सलाम की 4 बेटियों को तस्लीम करते हैं। नहजुल बलागा में हजरत मौला अली ने जो उस्मान गनी को खत लिखा, तो उस खत में मौला अली फरमाते हैं, सफा 430 है, कद निलता मिन सहरही मालम यनाला, कि ऐ उस्मान तुम्हें रसूलुल्लाह की वो दमादी हासिल है जो अबू बकर उमर को हासिल नहीं थी, यानी तू रसूलुल्लाह का दोहरा दमाद है, जबकि अबू बकर उमर को यह फजीलत हासिल नहीं थी। मौला अली ने भी इस बात को तस्लीम किया। ज़बे अजीम के सफा 36 पर औलाद हैदर फौक बिल ग्रामी ने हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला का तज़किरा करते हुए ये लिखा है, लिखते हैं, और ये वो हुसैन है जो अपनी खाला और अपने मामू के एतबार से सब लोगों से अफजल है। आपके मामू तो कासिम, अब्दुल्ला और इब्राहिम है, और खाला ज़ैनब, रुकैया और उम्मे कुलसूम है। तो ये मसला भी, हवाला भी बिल्कुल वाज़ेह करता है कि हज़रत ज़ैनब, रुकैया और उम्मे कुलसूम सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की हमशीरा हैं और उनकी सगी बहनें हैं। तारीख़ यकूबी के जिल्द 2 सफ़ा 14 पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियों को तस्लीम किया। शिया उलमा ने मजालिसुल मोमिनीन काजी नूरुल्लाह शोस्त्री की किताब है, जिल्द 1 सफ़ा 204 पर हुजूर की 1 से ज़ायद बेटियों को तस्लीम किया। तनकीहुल मकाल अल्लामा अब्दुल्ला मामकानी शिया का बहुत बड़ा अस्मा और रिजाल का आलिम है, जिल्द 3 सफ़ा 73 पर नबी करीम अलैहिस्सलाम की 4 बेटियों को तस्लीम करता है। तहज़ीबुल अहकाम जिल्द 3 सफ़ा नंबर 457 पर भी जो शिया की कुतुब अरबा में से है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियों को तस्लीम किया गया है। तो शिया की मोतबर और मुस्तनद तरीन किताबों से मैंने 20 हवाला जात बिहम्दि ताला आपके सामने रखे हैं कि ये शिया के मोतबर उलमा इस बात के कायल हैं, और उन्हें अपनी किताबों में लिखा है कि सैयदा खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी बेटियां हैं? 4। हज़रत ज़ैनब, रुकैया, उम्मे कुलसूम और सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुन्ना। लेकिन शिया ज़ाकिरीन पता नहीं इस मसले से क्या निकालना चाहते हैं, या अपनी आवाम को क्या वो डुगडुगी बजा के गुमराह करना चाहते हैं, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाकी 3 बेटियों का इनकार करके हुजूर अलैहिस्सलाम को भी अज़ियत देते हैं, और सैयदा फातिमा ज़हरा की 3 बहनों का इनकार करके सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को भी अज़ियत देते हैं। यकीनन जब किसी की बहनों का इनकार होगा कि ये उसकी बहनें नहीं हैं, तो जिसके बारे में इनकार किया जाएगा यकीनन उसको इससे अज़ियत और तकलीफ होगी, दुख होगा, रंज होगा। तो ये बिहम्दि ताला हवाले इस बात को वाज़ेह और बय्यन इसका सबूत है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम की 4 बेटियां। अब इस पर शिया ज़ाकिरीन की तरफ से मुख्तलिफ इश्कालात उठाए गए हैं, उन इश्कालात के इंशाअल्लाह मैं जवाब भी दूंगा। उनमें से जो बहुत बड़ा एक इश्काल मुख्तलिफ शिया ज़ाकिरीन की तरफ से उठाया गया है वो ये है कि देखें जी, तारीख में यूं आता है, तारीख में कुछ यूं है, तारीख में कोई यूं है। ये बात समझिए कि जितनी भी तारीख की बातें होती हैं उनमें से अक्सर और बेशतर बातें वो होती हैं कि जिनमें कोई एग्जैक्ट और हतमी नतीजा और फैसला नहीं होता, जिस पर इजमाई तौर पर, इत्तिफाकी तौर पर इत्तिफाक और इजमा नहीं होता। बाज़ तारीखें मशहूर होती हैं लेकिन उस पर इत्तिफाक होना जरूरी नहीं है। अब इस पर जो शिया ज़ाकिरीन की तरफ से एतराज़ उठाया जाता है, देखें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 25 साल की थी हुजूर की, जब सैयदा खदीजा से शादी हुई, निकाह हुआ, फिर हुजूर अलैहिस्सलाम की औलाद नहीं हुई, फिर बाद में औलाद हुई। 30 साल की उम्र के बाद नबी करीम अलैहिस्सलाम के बेटे पैदा हुए, फिर हुजूर की बेटियां पैदा हुई,
اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اعلان نبوت سے پہلے پہلے بیٹیوں کی شادی بھی کر دی گئی تھی، ان کو طلاقیں بھی ہو گئی تھی. یہ کتابوں میں تاریخ اس طرح لکھی ہوئی ہے. لہذا ان تاریخ کی باتوں کے ہوتے ہوئے یہ بات ہمیں تسلیم، تاریخی باتیں ہیں اور یہ کوئی ان میں اتھینٹک اور حتمی بات نہیں ہے. حتمی بات نہیں ہے، قطعی بات نہیں ہے کہ جس پر ہم اجماعی حکم لگا دیں کہ یہ بات بالکل قطعی ہے. مثال کے طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نکاح کے وقت عمر پاک کتنی تھی؟ اب ہم شیعہ علماء سے پوچھ لیتے ہیں، جو شیعہ کے معتبر علماء ان سے پوچھتے ہیں کیا تمہارا اس بات پہ اتفاق ہے کہ حضور کی عمر مبارک ایگزیکٹ اتنی تھی جس وقت حضور کی شادی ہوئی؟ تو شیعہ اس پر متفق نہیں ہے. یہ کتاب ہے اصول کافی. اصول کافی کی پہلی جلد صفحہ 227 پر علامہ ابو جعفر محمد بن یعقوب الکلینی نے جب نبی کریم علیہ السلام کے نکاح کا ذکر کیا تو لکھتے ہیں وَتَزَوَّجَ خَدِیجَةَ وَهُوَ ابْنُ بِضْعٍ وَعِشْرِينَ سَنَةً. جب حضور کی سیدہ خدیجہ سے نکاح ہوا، شادی ہوئی، تو حضور کی عمر بضع و 20 اور کچھ سال تھی. 20 اور کچھ سال، 25 سال ایگزیکٹ نہیں کہا، 20 اور کچھ سال تھی. یہ تاریخ ہے، یہ ابواب التاریخ ہے اصول کافی کا. اب یہ بہت بڑے شیعہ عالم ہیں، علامہ عبداللہ مامقانی تنقیح المقال فی علم رجال جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 73 پر علامہ مامقانی لکھتے ہیں کانت خدیجہ تو اذ زوجہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنت 40 سنہ و 6 اشہر وکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یومئذ ابن 21 سنہ. کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیدہ خدیجہ سے شادی ہوئی، نکاح ہوا، حضور کی عمر اس وقت 21 سال تھی. کتنی سال ہے؟ 21. علامہ مامقانی نے 21 سال لکھا اور ابو جعفر یعقوب کلینی نے اصول کافی میں بضع و 20 اور کچھ سال لکھا. یہ اہل تشیع کے ہاں ہیں. اور اہل سنت کے ہاں بھی علماء نے تاریخ کی کتابوں میں اس طرح لکھا ہے. امام ابن عبد البر اندلسی نے الاستیاب فی معرفت الاصحاب، الاستیاب فی معرفت الاصحاب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر پاک نکاح کے وقت 21 سال لکھی ہے اور بعض علماء نے 25 سال بھی تحریر کی ہے. تو لہذا یہ تاریخی بات ہے، یہ کوئی ایگزیکٹ کسی اس مسئلے پہ فیصلہ نہیں ہے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد امجاد کب پیدا ہوئی؟ اس میں بھی علامہ مامقانی نے تنقیح المقال میں صفحہ 7-9 جلد 3 کے صفحہ 7-9 پہ لکھا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی اولاد حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت پیدا ہوئی جب نبی کریم علیہ السلام کی عمر پاک 30 سال تھی. حضور کی عمر 30 سال تھی. ظاہر ہے 40 سال میں اعلان نبوت کیا اور 30 سال کی عمر میں جو بچی پیدا ہوئی، 40 سال کی عمر تک اس کی عمر کتنی بن گئی؟ 10 سال. اس کی عمر 10 سال ہو گئی. تو اب یہ اگر کوئی بندہ کہے کہ 10 سال کی بچی کی شادی ہو کے رخصتی نہیں ہو سکتی، تو یہ اپنے ماحول کے اعتبار سے تو کوئی کہہ سکتا ہے، لیکن معاشرہ عرب کے اعتبار سے یہ بات کوئی معیوب یا کبھی نہیں ہے. بلکہ عرب کے ہاں یہ چلتا تھا ان کا طریقہ کار کہ چھوٹی عمر میں بچیوں کی شادی کر دیتے تھے، حتیٰ کہ نابالغ بچیوں کے کبھی وہ نکاح کر دیتے تھے، رخصتی اگرچہ بلوغت کی حالت میں کیا کرتے تھے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب حضور کا نکاح ہوا تو وہ غیر بلوغت میں تھی اور 9 یا 10 سال کی عمر میں ان کی رخصتی ہوگی، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر پاک اس وقت 50 سال سے زیادہ تھی. اور اس بات کو شیعہ علماء نے بھی اپنی کتابوں میں لکھا ہے. آپ منتخب التواریخ اٹھا کے دیکھ لیں، علامہ ہاشم خراسانی کی اس نے یہ بات تسلیم کی ہے. ابن شہر اشوب کی مناقب علی ابی طالب اٹھا کے دیکھیں، ان سب کتابوں میں یہ موجود ہے کہ سیدہ عائشہ کی اس وقت عمر 9 یا 10 سال تھی. تو اگر سیدہ عائشہ کے ساتھ نبی کریم علیہ السلام کا 9 یا 10 سال کی عمر میں رخصتی ہو جائے تو یہ معیوب یا شرم کوئی کبھی نہیں ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کا اگر نکاح اور رخصتی 10 سال کی عمر میں ہوتی ہے تو یہ بھی کبھی اور معیوب نہیں ہے. باقی رہا نبی کریم علیہ السلام کی 2 باقی بیٹیاں حضرت رقیہ اور ام کلثوم کا عتبہ اور عتیبہ کے ساتھ نکاح. ابو لہب جو کہ نبی کریم علیہ السلام کا رشتے میں چچا تھا، اس کے 2 بیٹوں کے ساتھ عتبہ اور عتیبہ کے ساتھ حضرت رقیہ اور ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہما کا نکاح ہوا. تو اس پر بھی واویلا کیا جاتا ہے کہ اتنی چھوٹی عمر میں ان کا نکاح ہوا، پھر جو جناب ان کو طلاق بھی ہو گئی اور کتابوں میں لکھا ہے کہ اعلان نبوت سے پہلے طلاق ہوگی. یہ بات غلط ہے. صحیح بات یہ ہے کہ ان کا نکاح نبی کریم علیہ السلام کے اعلان نبوت سے پہلے ہوا ہے،
لیکن غیر بلوغت میں نکاح ہوا، ابھی وہ چھوٹی عمر کی تھی، اس حالت میں ان کا نکاح اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کر دیا۔ اور جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی ان کی رخصتی نہیں کی تھی، ان کو رخصتی سے پہلے ہی طلاق ہوگی، لیکن طلاق کب ہوئی؟ آپ شیعہ سنی کتابیں اٹھا کے دیکھ لیں، سورہ تبت یدا ابی لہب جب نازل ہوئی، نبی کریم علیہ السلام نے 40 سال کی عمر میں اعلان نبوت کیا۔ 40 سال کی عمر میں اعلان نبوت کرنے کے بعد نبی کریم علیہ السلام نے اپنے قریبیوں کو اعلان کیا، اپنی نبوت کا اعلان اور تبلیغ فرمائی، لیکن بالکل کھلے عام اعلانیہ طور پہ تبلیغ آپ نے نہیں فرمائی۔ تب سورۃ الحجر کی آیت نمبر 94 نازل ہوئی، اللہ رب العزت نے نبی کریم علیہ السلام کو حکم دیا فَاسْتَعْ بِمَا تُؤْمَرُ وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ کہ اے نبی اب کھلے عام لوگوں کو تبلیغ فرمائیں اور مشرکوں سے اعراض فرمائیں۔ جبکہ نبی کریم علیہ السلام کی اس وقت عمر 43 سال تھی، یعنی اعلان نبوت کے 3 سال بعد نبی کریم علیہ السلام نے یہ اعلانیہ طور پہ لوگوں کو دعوت دینی شروع کی۔ جب یہ اعلانیہ دعوت دی، حضور پہاڑ پہ چڑھ کے سارے لوگوں کو جمع کر کے نبی کریم علیہ السلام نے اعلان کیا، وہاں ابو لہب نے نبی کریم علیہ السلام کی شان میں گستاخی کی، تو اللہ نے سورہ تبت نازل فرما کے ابو لہب اور اس کی بیوی ام جمیل کی مذمت کی۔ جب اس کی مذمت میں قرآن کی صورت نازل ہوئی تو اب اس نے اپنی اس بے عزتی کا بدلہ لینے کے لیے اور نبی کریم علیہ السلام کو اذیت دینے کے لیے اپنے بیٹوں کو پر دباؤ ڈالا کہ عتبہ اور طیبہ کو کہا کہ تم محمد کی بیٹیوں کو طلاق دے دو تاکہ ان کو اذیت ملے، نعوذ باللہ۔ تو یہ سارا حضور کی 43 سال کی عمر کے بعد میں واقعہ پیش آیا، یہ پہلے واقعہ پیش نہیں ہے۔ شیعہ سنی دونوں کتابوں میں اس بات کا واضح ثبوت ہے، موجود ہے، آپ کتابیں اٹھا کے دیکھ لیں کہ سورہ تبت کے بعد یہ سارا واقعہ طلاق والا پیش آیا۔ تو اب 30 سال سے لے کر 43 سال تک 13 سال کے عرصے میں سیدہ زینب کے بعد نبی کریم علیہ السلام کی جو 2 بیٹیاں تھیں ان کی عمر بھی ظاہر ہے کہ 10 سال کے تقریباً قریب ہوگی، 9-10 سال کے قریب، ابھی ان کی رخصتی نہیں ہوئی تھی کہ غیر بلوغت میں ان کو عتبہ اور عتیبہ نے طلاق دے دی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں واپس آ گئی، ان کو تکلیف اور اذیت دی گئی۔ تو لہذا اس میں کوئی استباعت، اس مسئلے میں 2 باتیں میں واضح کرنا ضروری سمجھوں گا۔ ایک تو یہ کہ یہاں ایک اشکال پیدا ہوتا ہے کہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کافروں کو اپنی بیٹیاں دی تھی، کافروں کے ساتھ اپنی بیٹیوں کا نکاح کیا تھا؟ تو اس بات کا جواب دینے کے لیے میں اپنی طرف سے جواب پیش نہیں کروں گا، بلکہ اس کا جواب میں شیعہ علماء سے ہی پیش کر کے اس مسئلے کو انشاءاللہ واضح کروں گا۔ یہ کتاب ہے ملا باقر مجلسی کی حیات القلوب، ملا باقر مجلسی کا حیات القلوب ہے، جلد 2 ہے، صفحہ نمبر 870 ہے۔ ملا باقر مجلسی صاحب لکھتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی شادی بعثت سے پہلے اور کافروں کو لڑکیاں دینا حرام ہونے سے قبل ابو العاص بن ربیع سے کر دی تھی۔ یعنی جب ابو العاص بن ربیع کے ساتھ حضور نے اپنی بیٹی کا نکاح کیا تو اس وقت کافروں کو بیٹیاں دینا کوئی حرام نہیں تھا۔ یہ ممانعت جو ہے یہ بعد میں نازل ہوئی۔ اسی طرح شیعہ کی موت پر کتاب ہے مجمع البیان، سورۃ الہود کی آیت کے تحت علامہ طبرسی لکھتے ہیں وَقَانَ يَجُوزُ فِي شَرْعِ تَجْوِيزُ الْمُؤْمِنَةِ مِنَ الْكَافِرِ کہ ہود علیہ السلام، حضرت سیدنا لوط علیہ السلام کی شریعت میں کافروں کو بیٹیاں دینا جائز تھا۔ وَقَذَا كَانَ يَجُوزُ أَيْضًا فِي بَدْءِ الْإِسْلَامِ کہتے ہیں ایسے ہی ہمارے اسلام میں بھی شروع میں یہ جائز تھا۔ وَقَدْ زَوَّجَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم بِنْتَهُ مِنْ أَبِي الْعَاصِ بْنِ رَبِيعَ قبل ان یسلم ثم نسخ ذالک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی بیٹی زینب کا نکاح ابو العاص بن ربیع جو کہ حضرت خدیجہ کے بھانجے تھے ان کے ساتھ کیا۔ کب کیا؟ قبل ان یسلم، ان کے اسلام لانے سے پہلے، ثم نسخ ذالک پھر بعد میں یہ حکم منسوخ ہو گیا اور کافروں کو بیٹیاں دینے کا حکم باقی نہ رہا۔ 2 حوالے، تیسرا حوالہ تنقیح المقال کی 30 جلد ہے، علامہ مامکانی نے اس بات کو بیان کیا۔ اور یہاں ایک بہت بڑا مسئلہ میں واضح کرتا چلوں کہ یہ جو شیعوں نے حضور کی باقی 3 بیٹیوں کا انکار کا مسئلہ اٹھایا ہے، یہ انکار کا مسئلہ کب اٹھا اور یہ بات کب اٹھائی گی؟ یہ 4 صدی ہجری میں سب سے پہلے ایک شیعہ مصنف تھے علی بن احمد ابو القاسم الکوفی، اس نے ایک کتاب لکھی الاستغاثہ فی بدع الثلاثہ، یہ 352 ہجری کے لگ بھگ یہ فوت ہوئے ابو القاسم کوفی۔ اس بندے نے الاستغاثہ فی بدع الثلاثہ کتاب لکھ کے مختلف شبہات اور عقلی
तकौसले जो है ना वो बयान करके ये साबित करने की कोशिश की कि नबी करीम अलैहि सलाम की सिर्फ एक ही बेटी, बाकी 3 बेटियां हुजूर की बेटियां नहीं हैं। और इस बंदे का रद्द शिया मुसन्निफीन में से ये अलामा मामकानी है, तनक़ीहुल मकाल वाले, इन्होंने अलामा शेख अब्दुल्ला मामकानी ने रद्द किया है और उसके एतराज़ात के और अकली गौसलों के जवाब दिए हैं कि इसका और इसके दलाइल का हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो ये सबसे पहले मसला अबुल कासिम कूफी ने उठाया, और ये अबुल कासिम कूफी का अपना करैक्टर और किरदार क्या था और इसकी अपनी हैसियत अहले तशय्युअ के यहाँ क्या थी। ये अलामा मामकानी ने तनक़ीहुल मकाल की जिल्द 2 सफ़ा नंबर इसका 265 है मेरे पास। अलामा मामकानी लिखते हैं कि ये जो अबुल कासिम कूफी है, अल मुद्दई अल अलविया कज़्ज़ाबुन, ये अपने आप को हज़रत अली की औलाद होने का दावेदार था। कज़्ज़ाबुन लेकिन है क्या था? झूठा था, झूठ बोलता था। एक तो ये, और दूसरा आगे इसी सफ़े पे लिखा है कि ये जो अबुल कासिम कूफी है, अज़हरा मज़हबल मुखम्मसा, इसने मुखम्मसा का मजहब जाहिर किया, यानी ये मुखम्मसा का अकीदा रखता था। मुखम्मसा का अहले तशय्युअ के यहाँ एक अकीदा है, बाज लोगों में, सब नहीं शिया, बाज जो है वो गाली किस्म के लोग वो मुखम्मसा का या तखमीस का अकीदा रखते हैं। और वो अकीदा क्या कि हज़रत सलमान फारसी, मिकदाद अबू ज़र ग़िफ़ारी और अमर बिन उमय्या दमरा हुमल मुवक्किलूना लिमसालिल आलम तआला अन ज़ालिका उलूवन कबीरा, कि ये जो 5 शख्सियात हैं ये पूरे दुनिया कायनात का निज़ाम अल्लाह ने इनको सुपुर्द किया हुआ है, इनके और ये कायनात का निज़ाम चला रहे हैं। तो ये तखमीस का अकीदा, ये तखमीस का अकीदा भी रखता था अबुल कासिम कूफी, जो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बाकी 3 बेटियों का मुनकिर था, हुजूर की बेटियों को तस्लीम नहीं करता था। और इसके साथ साथ बाज़ शिया ज़ाकिरीन की तरफ से ऐसे जाहिलाना और बिल्कुल लच्चर किस्म के एतराज़ात भी की जाते हैं। उनमें से कुछ बातें ये कि देखें, अगर हुजूर की 4 बेटियां थी तो जब अबू बकर सिद्दीक़ के दौरे खिलाफत में हज़रत फातिमा ज़हरा ने बाग़े फ़िदक का मुतालबा किया तो बाकी 3 ने क्यों नहीं किया? ये सवाल और यह शुबा बिल्कुल जहालत पे और तारीख से अदम इल्म पर जो ना मबनी है। अब हर मुसलमान जो कोई किताबें पढ़ने वाला जानता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाकी 3 बेटियां 9 हिजरी से पहले इंतकाल कर चुकी थी। तो जो बेटियां 9 हिजरी से पहले इंतकाल कर चुकी है, जंगे वो अबू बकर सिद्दीक़ के दौरे खिलाफत में बाग़े फ़िदक का मुतालबा कर रहे हैं, उनसे कोई बात समझ आती है अकल में? ऐसी अजीब किस्म का शुबा और एतराज़ पेश किया जाता है। इसी तरह एक ये भी पेश किया जाता है कि जब मुबाहला के वक़्त नबी करीम अलैहि सलाम नजरान के ईसाइयों के मुकाबले में आए तो सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ही हुजूर के साथ थी, बाकी 3 बेटियां क्यों नहीं थी? तो उसका जवाब भी यही है कि मुबाहला 9 या 10 हिजरी, 9 के आखिर में या 10 के शुरू में वाक़या हुआ, और इससे पहले हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बाकी 3 बेटियां इंतकाल कर चुकी थी, उनका विसाल हो चुका था। और साथ ये भी कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा फातिमा और मौला अली इमाम हसन हुसैन को चादर ततहीर के नीचे लिया तो बाकी 3 बेटियों को क्यों नहीं लिया? तो इस पर मैं जिम्मेदार तहकीक से अर्ज कर रहा हूं कि ये जो हदीस किसा और चादर ततहीर वाला वाक़या है, ये भी 9 हिजरी या 9 हिजरी के बाद का वाक़या है, जंग तबूक के बाद का वाक़या है। और उस वक्त तक नबी करीम अलैहि सलाम की बाकी 3 बेटियां मौजूद नहीं थी। जब वो दुनिया में ज़ाहिर हो जाते तैयबा के साथ मौजूद ही नहीं थी तो फिर उनका वहां चादर के नीचे होना इसका क्या मतलब है? और साथ ये भी इतराज़ किया जाता है कि शुबा उठाया जाता है कि देखे जी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी सैयदा फातिमा की जब शादी हुई, निकाह हुआ, तो आसमान से सितारा तुलू हुआ, बाकी बेटियों के शादी पर आसमान से सितारा क्यों नहीं तुलू हुआ? तो ये भी इस तरह की शिया रिवायात इस तरह की पेश करते हैं, ना कोई सनद, ना कोई किताब का हवाला, ना कोई रेफरेंस और किताब के हवाले के बगैर उसका जवाब नहीं है। इस तरह की बातें किताबों में चलती फिरती नजर आती हैं। और फिर एक और बात कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब सैयदा फातिमा आती, हुजूर उनके लिए खड़े हुआ करते थे, बाकी बेटियों के लिए खड़े होने का जिक्र क्यों नहीं आता? तो ये भाई एक है अदम जिक्र, एक है जिक्र अदम। जिक्र अदम किसी चीज का ना होना और चीज है, और किसी चीज के होने के बारे में जिक्र ना होना ये और चीज है। अदम जिक्र और चीज है, जिक्र अदम और चीज है। तो अगर नकल नहीं है तो नकल होने से ये लाजिम नहीं आता कि चीज है ही नहीं है। और बाकी ये भी बात कि हम ये मानते हैं, हमारा ये नजरिया है कि नबी करीम अलैहि सलाम की 4 बेटियों में से सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी करीम अलैहि सलाम को ज्यादा अजीज और प्यारी थी। जिस तरह हज़रत याकूब अलैहि सलाम के 12 बेटे थे, तो उनमें से सबसे प्यारे कौन थे? हज़रत यूसुफ अलैहि सलाम।
حضرت داؤد علیہ السلام کے 19 بیٹے تھے اور ان میں سب سے پیارے سیدنا سلیمان علیہ السلام تھے. تو یہ ایک فطرتی بات ہے کہ انسان کو کسی اولاد میں سے کسی کے ساتھ زیادہ محبت ہوتی ہے. تو یہ بات بالکل کلیئر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سیدہ فاطمہ الزہرا سے زیادہ محبت تھی، وہ سرکار کی زیادہ عزیزہ اور پیاری تھی. اور باقی حضرت زینب کے بارے میں نبی کریم علیہ السلام کی حدیث المجموع الزوائد کی جلد 9 میں موجود ہے کہ ہیا خیر و بنات ہیا افضل و بنات، حضور نے فرمایا یہ میری بہترین بیٹی ہے، یہ میری افضل ترین بیٹی ہے. یہ سیدہ زینب کے بارے میں نبی کریم علیہ السلام کے جو حدیث و سرکار کے کلمات موجود ہیں. لہذا یہ اس طرح کے جو اعتراضات ہیں ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور آخر میں ایک بات یہ کہ جنگ احد کے موقع پر نبی کریم علیہ السلام کی جو باقی 3 بیٹیاں ہیں ان کا وہاں آنا جو ہے وہ مذکور نہیں ہے. تو بھی اگر آنا یا وہاں ان کا ذکر مذکور نہیں ہے تو اس ذکر مذکور نہ ہونے سے ان کا حضور کی بیٹیاں ہونے سے انکار کرنا یہ کوئی عقل مند ایسا دعویٰ نہیں کر سکتا. شیعہ کی 20 معتبر کے کتابوں سے 20 حوالے میں نے بحمد تعالیٰ پیش کیے ہیں اور مستند کتابوں سے جن سے یہ بات بالکل واضح ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیدہ خدیجہ سے 4 بیٹیاں ہیں، حضرت سیدہ زینب، سیدہ رقیہ، سیدہ ام کلثوم اور سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہن. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.